अस्सलाम वालेकुम। मददगार ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर उर्दू कंटेंट राइटिंग कोर्स के 5वें लेक्चर के साथ मैं हूँ उम्मे एहतिशाम। आज की वीडियो में हम स्क्रिप्ट राइटिंग के बारे में बात करेंगे। हम समझेंगे और सीखेंगे कि स्क्रिप्ट राइटिंग क्या है। स्क्रिप्ट राइटिंग वो मवाद है जो किसी फिल्म, ड्रामा या वीडियो के लिए मवाद को ज़ाहिर करता है। यानी हम कह सकते हैं कि स्क्रिप्ट राइटिंग में लोग आपके अल्फाज को वीडियो की शक्ल में देखते हैं। स्क्रिप्ट राइटिंग में ज़्यादातर बोलने के से अंदाज में आप लिखते हैं। यानी आप इस तरह लिखते हैं जैसे आज की वीडियो में हम बात करेंगे, तो बोलने वाला अंदाज होता है इसमें। अब ज़रूरी नहीं कि वॉइस ओवर करने वाले ने स्क्रिप्ट लिखा हो, लेकिन वो वॉइस ओवर करते हुए कहेगा ऐसे ही कि आज की वीडियो में हम बात करते हैं। आपने भी यूट्यूब वीडियो पर बहुत सारी वीडियोस देखी होंगी, ज़्यादातर इसी तरह के अल्फाज इस्तेमाल किए जाते हैं। स्क्रिप्ट यूट्यूब वीडियोस के लिए ड्रामा, फिल्म, टेलीविज़न प्रोग्राम, एनिमेशन स्क्रिप्ट, डॉक्यूमेंट्री स्क्रिप्ट, कमर्शियल स्क्रिप्ट, इसके अलावा वीडियो गेम वगैरह के लिए स्क्रिप्ट लिखे जाते हैं। इसमें ड्रामा, फिल्म, प्रोग्राम वगैरह में जो किरदार परफॉर्म करते हैं उनके लिए तमाम तर हिदायत, मुकालमे और तफसीलात लिखी जाती हैं। जब स्क्रिप्ट लिखा जाता है तो इस तरह कहानी, वाक़ये या किसी चीज़ के बारे में बताया जाता है कि देखने और सुनने वालों को वो अपने शहर में जकड़ लेता है। यानी माहौल और वाक़ियात, डायलॉग से सामईन को वो अपनी गिरफ्त में ले लेता है। स्क्रिप्ट राइटिंग की मुख्तलिफ इक़साम है, जैसा कि मैंने आपको पहले ऊपर भी बताया है, लेकिन इनमें से हम बात करेंगे यूट्यूब स्क्रिप्ट राइटिंग की। यूट्यूब स्क्रिप्ट राइटिंग की भी आगे मज़ीद इक़साम हैं, जिनमें इंट्रोडक्शनल स्क्रिप्ट हैं, एजुकेशनल स्क्रिप्ट, लिस्टिकल स्क्रिप्ट, रिव्यू स्क्रिप्ट, स्टोरी टेलिंग, इंटरव्यू स्क्रिप्ट, इसके अलावा स्टोरी का स्क्रिप्ट। ये मुख्तलिफ इक़साम हैं जिनके बारे में हम मुख्तसर सा जानते हैं। तारफ़ी स्क्रिप्ट यानी इंट्रोडक्शनल स्क्रिप्ट जो होते हैं, इसमें आप बहुत अच्छी तरह से देखने और सुनने वालों की तवज्जो हासिल कर सकते हैं। इसमें आप अपने आप को मुतारिफ़ करवा सकते हैं, इसमें आप किसी ब्रांड को मुतारिफ़ करवाने के लिए लिखते हैं, या फिर मखसूस टॉपिक पर बात करते हैं उसके लिए लिखते हैं आप उनका तारुफ, या किसी भी टॉपिक पर आप नॉलेज यानी इल्म फराहम कर सकते हैं। एजुकेशनल स्क्रिप्ट में आप कुछ नया सिखाते हैं, जिसमें आप तरतीबार चीज़ें बता रहे होते हैं, यानी स्क्रिप्ट लिख रहे होते हैं। आसान से मुश्किल की तरफ इसमें असूल रखा जाता है। इसमें आप मैथ, साइंस, फिज़िक्स वगैरह के जो मुश्किल कॉन्सेप्ट्स हैं उनके बारे में भी आप लिख सकते हैं और समझा सकते हैं। लिस्टिकल स्क्रिप्ट की बात की जाए तो ये बहुत ही मशहूर हैं और बहुत ज़्यादा पसंद किए जाने वाला टॉपिक है। इसमें आपने अक्सर देखी होंगी वीडियोस जिसमें टॉप की बात की जाती है, टॉप 10, टॉप 5, टॉप 3। तो आप भी इस तरह की जो वीडियोस का स्क्रिप्ट होता है उसमें आप लिखते हैं कि आज की वीडियो में हम, यानी आपको जब क्लाइंट टॉपिक देता है तो आपने लिखना तो उसी हवाले से होता है, लेकिन इस तरह की वीडियो में आपने टॉप 5 मशहूर जगह जो हैं उनके बारे में बता सकते हैं। आप टॉप 10 मज़ेदार खानों के बारे में बता सकते हैं। आप टॉप 3 ख़तरनाक जानवरों के बारे में बता सकते हैं। इस तरह यानी कि लिस्टिकल स्क्रिप्ट ये वाले होते हैं। इसके अलावा रिव्यू स्क्रिप्ट की अगर बात की जाए तो रिव्यू स्क्रिप्ट में आप किसी भी प्रोडक्ट या सर्विस के बारे में इजहार ख्याल करते हैं, आप अपना तज्ज़िया पेश करते हैं। आपने जो सर्विस इस्तेमाल की, आपने जो चीज़ इस्तेमाल की, आपका उसके बारे में क्या ख्याल है, आपने उस पर हकीकत पर मबनी आपने अपना रिव्यू देना होता है। आपने उस चीज़ की कीमत बयान करनी होती है, आपने उसके फ़वाइद बयान करने होते हैं कि आपने इस चीज़ और इस सर्विस को इस्तेमाल किया तो आपके कौन से फ़ायदे हुए और इसके नुकसानात क्या थे। अगर स्टोरी टेलिंग स्क्रिप्ट की बात की जाए तो इसमें आप अपनी पर्सनल यानी ज़ाती कहानियाँ आप लिख सकते हैं।
آپ اپنی زندگی میں پیش آنے والے چیلنجز، اپنے تجربات، اپنی اچیومنٹ سے لوگوں کو موٹیویٹ کر سکتے ہیں. آپ اپنی کامیابیوں سے لوگوں کو انسپائر کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ تاریخی اور کلچرل جو ہماری کہانی ہے، لوگ داستانیں ہیں جیسے ہیر راجا، سسی پنو، یہ ساری چیزیں آپ ان کے بارے میں بھی اسکرپٹ لکھ سکتے ہیں. اس میں آپ لوگوں کو انگیج کرتے ہیں، انٹرٹین کرتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہی آپ نے ایک آخر میں مثبت پیغام بھی لوگوں تک پہنچانا ہوتا ہے. آگے ہم بات کریں گے انٹرویو اسکرپٹ کون سے ہیں. انٹرویو اسکرپٹ میں کسی بھی شخصیت کے بارے میں آپ نے سوالات پر مبنی انٹرویو لکھنا ہوتا ہے. اس میں آپ نے ترتیب وار سوالات لکھنے ہوتے ہیں تاکہ ویڈیو میں ایک فلو قائم رہے. سٹوری اسکرپٹ کی اگر بات کی جائے تو سٹوری اسکرپٹ میں آپ نے سب سے پہلے انٹرسٹ پیدا کرنا ہوتا ہے. دیکھنے اور سننے والوں کے لیے بہت ہی پرتجسسی کہانی آپ نے لکھنی ہوتی ہے تاکہ وہ آخر تک آپ کے ساتھ انگیج رہیں. آپ نے سٹوری میں منظر کشی بہت خوبصورت سی کرنی ہوتی ہے. آپ نے منظر بیان کرنا ہوتا ہے. صبح کا منظر ہے تو آپ نے پرندوں کی چہچہانے کے بارے میں بتانا ہے. طلوع آفتاب کے بارے میں آپ نے بتانا ہے. اگر شام کا منظر ہے تو غروب آفتاب کے بارے میں بتانا ہے. آپ نے لکھنا ہے کہ پرندے دن بھر دانہ چگنے کے بعد اب گھروں کو واپس جا رہے ہیں. آپ نے اس طرح منظر کشی کرنی ہوتی ہے. اچھا، اس منظر کشی میں بھی آپ نے الفاظ کا چناؤ بہت ہی خوبصورت انداز میں کرنا ہے. جیسا سورج ڈوبتے ہی چاروں طرف اندھیرا چھا گیا تو اس کو آپ لکھ سکیں گے آفتاب غروب ہونے پر ہر سو تاریکی پھیل گئی. یعنی آپ نے اپنے الفاظ کا جو انتخاب ہے وہ بہت ہی سوچ سمجھ کر کرنا ہے. شائستہ اور مہذب زبان استعمال کرنی ہے. منظر کشی کے بعد آپ نے کردار نگاری کرنی ہے. آپ نے اپنے کرداروں کو ون بائی ون لانچ کرنا ہوتا ہے اپنی کہانی میں. یہ بھی نہیں کہ آپ نے ایک دم سارے کرداروں کو متعارف کروا دیا، بلکہ آپ نے کہانی کو آگے بڑھاتے ہوئے ون بائی ون ایک ایک کر کے اپنے کہانی کے کرداروں کو متعارف کروانا ہوتا ہے. ان کا حلیہ، ان کی عمر، ان کا جو ظاہری جو حلیہ ہے وہ آپ نے بیان کرنا ہوتا ہے. اس کے علاوہ کہانی میں مختلف حصے ہوتے ہیں. سب سے پہلے آغاز، یعنی جو بگننگ ہے، اس میں آپ نے کہانی کا جو آغاز کروانا ہوتا ہے. آپ نے آغاز لکھنا ہوتا ہے، کہانی شروع کس طرح ہو رہی ہے. آپ نے جو مین کردار ہے اس سے کہانی آپ شروع کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ پھر آگے چل کے آپ نے بڑھتے ہوئے مسائل کے بارے میں لکھنا ہوتا ہے، یعنی رائزنگ آف پرابلمس. آپ کا جو مین کردار ہے اس کو کون کون سی مشکلات ہیں، کون کون سے مسائل ہیں. آپ نے ایک تجسس پیدا کرتے ہوئے آپ نے کہانی میں اس کردار سے متعلق مسائل بتانے ہوتے ہیں. اس کے علاوہ پھر آتا ہے کہانی کا نقطہ عروج، یعنی کلائمیکس. اس میں آپ نے کہانی میں جو مسائل بتائے ہیں ان کو اس طرح بڑھا چڑھا کر بیان کرنا ہے. اپنے کردار کو اتنا مشکل میں دکھانا ہے کہ لوگوں کو سمجھ ہی نہ آئے، دیکھنے والوں کو سمجھ نہ آئے کہ اس کہانی کا آگے چل کر انجام کیا ہوگا. یعنی کلائمیکس آپ نے بہت ہی شاندار سا اور اس طرح کا رکھنا ہے کہ جو کردار ہے وہ ہر طرف سے مسائل میں ڈوبا ہوا ہے اور اس کا کوئی بھی آپ سمجھ نہیں آ رہی دیکھنے والوں کو کہ اس کا انجام کیا ہوگا یا کردار ان مسائل سے باہر کس طرح نکلے گا. کہانی کے نقطہ عروج کے بعد آہستہ آہستہ آپ نے انجام کی طرف سفر کرنا ہے، یعنی آپ نے کہانی کی کلوزنگ کرنی ہے. آپ نے مسائل کو ختم کرتے ہوئے اپنے جو مین کردار ہے جو کہانی کے کردار ہیں آپ نے ان کو مسائل سے باہر نکالتے ہوئے کہانی کا خاتمہ کرنا ہے، کلوزنگ کرنی ہے. اس کے بعد آپ نے بہت ہی خوبصورت سا چونکا دینے والا کہانی کا اختتام کرنا ہے، انجام یا اینڈنگ کرنی ہے اپنی کہانی کی. اس میں آپ کا جو اختتام ہے وہ بہت ہی چونکا دینے والا ہو تاکہ دیکھنے اور سننے والے چونک جائیں. آپ نے کہانی میں جو دلچسپی پیدا کرنی ہے، سسپینس شروع سے لے کر آخر تک برقرار رکھنا ہے. آپ نے کہانی میں جو کردار ہیں ان کی تعداد بھی بہت زیادہ بھی نہیں رکھنی کہ لوگ الجھ کے رہ جائیں. اس کے علاوہ آپ نے سسپینس کریٹ کرنا ہے لیکن با مقصد ہو. آپ نے اپنی کہانی میں گالم گلوچ
اور غیر مہذب زبان کا استعمال نہیں کرنا ہوتا، بلکہ آپ نے بہت ہی شائستہ اور مہذب زبان میں اپنی کہانی تحریر کرنی ہوتی ہے۔ آپ نے حقیقت کے قریب ترین لکھنا ہوتا ہے، یعنی اسکرپٹ رائٹنگ آپ جو بھی کریں اس میں آپ نے حقیقت سے قریب ترین آپ نے اپنے کرداروں سے مکالمے بھی بلوانے ہیں، ڈائیلاگ جو بھی ہوں گے وہ حقیقت سے قریب ترین آپ نے لکھنے ہیں۔ اور اس کے علاوہ کہ اسکرپٹ بہت زیادہ لمبا بھی نہیں ہونا چاہیے کہ آپ جو اسکرپٹ لکھیں اس پر بنائی گئی ویڈیو لوگ ادھوری چھوڑ کر چینل پر ادھوری چھوڑ کر چلے جائیں۔ تو لازمی یہی ہے کہ آپ نے مختصر، بہت ہی مختصر بھی نہیں، لیکن آپ نے ایک اس طرح کی کہانی لکھنی ہے کہ اس میں لوگ آخر تک آپ کی کہانی کے ساتھ جڑے رہیں۔ امید ہے کہ آپ کو اچھی طرح سمجھ آ گیا ہوگا اسکرپٹ رائٹنگ کیا ہے۔ اس کے علاوہ اسکرپٹ رائٹنگ کی ہم نے مختلف اقسام کے بارے میں پڑھا، اور آخر میں ہم نے اسٹوری رائٹنگ کے بارے میں، یعنی اسٹوری کا اسکرپٹ کس طرح لکھتے ہیں، میں نے آپ کو سمجھانے کی کوشش کی۔ امید ہے کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ مزید آپ کی کوئی کنفیوژن یا سوالات ہیں تو آپ کلاس روم میں مجھ سے کر سکتے ہیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔